پیچھے سے تجھے کوئی مارے گا تو نے بتانا ہے کس نے مارا ٹھیک ہے چل بتا کس نے مارا صاحب بھائی نے مارا چلے وہ صاحب بھائی ریڈی ہیں دیکھے پیچھے سے دیکھے کس نے مارا ہے بتائیں بھائی کون مارا ہے چلو چلو چلے یہ کسی چھوٹے نے مارا ہے چلو لہلو چلو حسن بیٹھے رہے آج بیٹھے رہے حسن مجھے پتا لگ گیا چلو بھائی دوبارہ حسن کی باری آ گئی ہے چلو یہ ہیوی بندے نے مارا کاری صاحب نے مارا چلو چل بھائی یہ نینو نے مارا آ جا آ جا چل بھائی نینو چلو چلو دوبارہ چلو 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 کس نے مارا یہ کار صاحب چلے بھائی چلے کاری صاحب ریڈی ہیں چلے بتائیں کس نے مارا کس نے مارا حسن چلے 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 کاری یار یہ ایک بندہ تھا دو بندے تھے ایک محمد تھا محمد آگے ہو بہت زور سے مار رہے ہو چل بھائی محمد رہ گیا ہے یہ بندہ تھا حسن چلو چل آپ کاری صاحب ہاں آپ بتا کس آ جاؤ صاحب بھائی چلو صاحب بھائی رائٹ یہ بتائیں کس نے مارا کاری صاحب چلو چلے یہ کس نے مارا بھائی کون مار رہا ہے اتنا زور سے کاری صاحب یار چل بھائی چل مارا یار وقار بھائی ہے ایسا بروٹل سے وقار یہ کس نے مارا نینو چلو یہ